आसमानों और जमीन के पैदा करने में और रात और दिन के एक दूसरे के पीछे आने जाने में और कश्तियों और जहाजों में जो समंदर में लोगों के फायदे के लिए रवा हैं, और में जिसको अल्लाह आसमान से बरसाता और उससे जमीन को उसके मुर्दा हो जाने के बाद जिंदा यानी खुश्क हो जाने के बाद सरसब्ज कर देता है, और जमीन पर हर किस्म के जानवर फैलाने में और हवाओं के चलाने में और बादलों में जो आसमान और जमीन के दरमियान घिरे रहते हैं, अक्लमंदों के लिए अल्लाह की कुदरत की निशानियां हैं। आज ट्रू ह्यूमन चैनल के नाज़रीन खालिक की एक शाकार तख्लीक डायनासोर नामी जानवर के मुतालिक हकायक और इसकी बकाओ फना से आशना होंगे। और हमेशा की तरह ट्रू ह्यूमन ये मौजू भी अंग्रेजी जुबान में शाया कर रहा है ताकि बैनुल अक़वामी ज़ुबान के शायकीन अफराद इस दिलचस्प मौजू को सुनकर लुत्फ़ अंदोज़ हो सकें। तो आइए चलते हैं इस दिलफरेब मौजू की जानिब। नाज़रीन, तख्लीक करने वाले ने ऐसी शाकारियाँ सरअंजाम दी हैं कि इन्हें जानने और समझने की इंसानी सलाहियत इंतहाई महदूद है, लेकिन होना जाए बात की कोई हद मुकर्रर नहीं। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, 1842 में एक अंग्रेज फितरत पसंद रिचर्ड ओवन, जो हयातियात के शोबा के एक नामवर शख्सियत हैं, इन्होंने नापैद रेप्टाइल यानी रेंगने वाले जानवरों के फॉसिल्स यानी आसार को बयान करने के लिए डायनासोर नामी इस्तिलाह पेश की। इन्होंने ये लफ्ज यूनानी अल्फाज डायनोस, जिसका मतलब खौफनाक हद तक अजीम, और सैरोस, जिसका मतलब छिपकली है, मिलाकर बनाया। मुनहमिक करने वाली बात यह है कि डायनासोर ग्रोव रेप्टाइल फैमिली, जो कि अपनी खुश्क खुरदरी और इंतहाई सख्त जिल्द से पहचाने जाते हैं और जमीन पर नरम खोल वाले अंडे देते हैं, जिनमें सांप, छिपकली, मगरमच्छ और तमाम नस्ल के कछुए वगैरह शामिल हैं, से ताल्लुक रखता है, जो हमारी जमीन पर तकरीबन 245 मिलियन साल से जिंदा हैं। और कुछ मारे हयातियात का कहना है कि रेप्टाइल्स 310 मिलियन साल से लेकर 320 मिलियन साल पहले से जिंदा हैं। डायनासोर्स की अनगिनत इकसाम पाई जाती हैं, और इस तादाद को एक मखसूस हिंसा देना गलत होगा, क्योंकि कुछ अजीम मारे हयातियात एक तसलसल से डायनासोर्स के मुतालिक नए आसारे कदीमा दरियाफ्त किए जा रहे हैं। अमरीकी माहिर हयातियात मार्क नोरेल, जो एक अरसा दराज से इस कुदरत की तारीख के शोबा में इंतहाई आला काम सरअंजाम दे रहे हैं, इनका कहना है कि डायनासोर प्रजाति की तकरीबन 10,000 से जायद दिलचस्प इकसाम पाई जाती हैं, जिनमें तकरीबन 1200 से 1300 प्रजातियों को मखसूस अलकाब से नवाज दिया गया है। क्योंकि अगर हम डायनासोर्स की हयातियात मुकम्मल तौर पर ज़ेरे बहस लाएंगे तो हमें परिंदों को भी शामिल फहरिस्त करना होगा। नाज़रीन, आज हम इस अनगिनत खुदाई मखलूक की 10 नायाब और दिलचस्प किस्म के ग्रोहों को ज़ेरे बहस लाएंगे। नंबर 1, टायरानोसॉर्स। टायरानोसॉर्स को अपने दौर की कातिल मशीन कहना किसी सूरत गलत ना होगा। इस हैवान की लंबाई तकरीबन 3.7 मीटर से लेकर 6.1 मीटर तक थी, और इसकी रफ्तार तकरीबन 27 किलोमीटर फी घंटा थी। माहिरीन का कहना है कि इस ग्रोह के पाए जाने वाले आसारे कदीमा से ये अंदाजा किया जा सकता है कि इनका वजन 5000 से लेकर 7000 किलो तक हो सकता था। टायरानोसॉर्स ग्रोह का दौरे हयात मगरबी शुमाली अमेरिका की दरियाई वादियों में तकरीबन 65 मिलियन साल पहले रहा। नंबर 2, सैरोपोड्स। सैरोपोड्स ग्रोह डायनासोर खानदान के हकीकी देव हेकल हैवान समझे जाते हैं, जिनकी लंबाई 22 मीटर तक बुलंद थी। सैरोपोड्स ग्रोह डायनासोर खानदान के हकीकी देव हेकल हैवान समझे जाते हैं, जिनकी लंबाई 22 मीटर तक बुलंद थी और वजन हजारों किलोग्राम्स में था। ये ग्रोह सब्जाखोर डायनासोर्स में से थे, जो अपनी गैर मामूली गर्दन से पहचाने जाते थे। नाज़रीन, दिलचस्प अनासर ये है कि बनाने वाले ने इन्हें निस्बतन इंतहाई छोटी जिसामत में भी तख्लीक किया था, लेकिन वक्त के साथ साथ ये एक अजीम जिसामत में तब्दील होते गए। ये प्रजाति तकरीबन 65 मिलियन साल पहले मादूम हो चुकी है और मां सवाए इंटाक्टा के
اس پرجاتی کے آثار قدیم دنیا کے تمام خطوں میں پائے گئے۔ نمبر 3، سیراٹوپسینز۔ انتہائی نایاب اور غیر معمولی دکھنے والی یہ سبزہ خور پرجاتی، جو ہماری زمین سے تقریباً 155.7 ملین سال سے لے کر 161.2 ملین سال پہلے معدوم ہو گئی۔ اس پرجاتی کے آثار قدیمہ اگر دیکھیں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ بنانے والے نے اسے ایک ابری ہوئی سینگ والی کھوپڑی عطا کی تھی، اور ماہرین کا کہنا ہے کہ اس کی جسامت کا اندازہ ہم جدید زمانہ کے ہاتھی یا مویشی کو دیکھ کر لگا سکتے ہیں۔ اور مزید دلچسپ بات یہ ہے کہ ان کے آثار سے یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ ان کی لمبائی 1 فٹ تک بھی پائی گئی۔ نمبر 4، ریپٹرز۔ ناظرین، انتہائی نایاب نظر آنے والا یہ ننھا شکاری، جو تقریباً 71 ملین سال سے لے کر 75 ملین سال پہلے اس زمین پر وجود میں تھے۔ اس پرجاتی کی خصوصیات یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اسے تیز رفتار، مضبوط دم اور تیز بینائی سے نوازا تھا، اور ان کے جسم پر پنکھ بھی موجود تھے۔ ان کا وزن لگ بھگ 50 کلو گرام، لمبائی 2 فٹ سے لے کر 1.8 میٹر تک تھی۔ اس مخصوص گروہ کے آثار دنیا کے تمام خطوں میں پائے گئے، جن میں چائنا، امریکہ، ارجنٹینا بھی شامل ہیں۔ ناظرین، یہ گروہ ٹائرانوسورس گروہ کی بقا سے ہی وجود میں آیا۔ نمبر 5، تھیروپوڈز۔ تھیروپوڈز گروہ ڈائناسور پرجاتی کا سب سے متنوع گروہ ہے، جو تقریباً 230 ملین سال پہلے وجود میں تھا، جو 50 فٹ لمبے اور 18 فٹ اونچے پائے گئے۔ اور ناظرین، چھپکلی کی اقسام اسی گروہ سے تعلق رکھتی ہیں۔ نمبر 6، ٹائٹانوسورس۔ ٹائٹانوسورس سوروپوڈ گروہ کا متنوع گروہ ہے، جو سوروپوڈز کی طرح لمبی گردن کا حامل گروہ ہے۔ اس کی جسامت کو دیکھا جائے تو اس کی کندھے تک کی لمبائی 6 میٹر تک تھی، اور اس کی گردن لگ بھگ 14 میٹر لمبی تھی، جو 45 ڈگری تک مڑ جانے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ یہ گروہ تقریباً 95 ملین سال سے لے کر 100 ملین سال پہلے وجود میں تھا، اور کسی دور میں ان کا شمار بڑی جسامت والے ڈائناسورز میں بھی ہوتا تھا۔ ویسے ٹائٹانوسورس تھے کمال کے۔ نمبر 7، انکیلوسورس۔ انکیلوسورس گروہ کو ہتھیار بند ڈائناسورک گروہ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے انہیں فطری طور پر نرم اور دھیما مزاج سبزہ خور ڈائناسورز کے طور پر تخلیق کیا۔ اس گروہ کی اوسط لمبائی 1.7 میٹر تھی، اور اس گروہ کی پرجاتیوں کا وزن 5000 کلو گرام سے لے کر 8000 کلو گرام تک تھا، اور اس کا دور حیات تقریباً 66 ملین سال قبل تھا، جو مغربی امریکہ اور البرٹا کینیڈا کے خطوں میں وجود میں تھے۔ نمبر 8، فیتھرڈ ڈائناسور۔ ڈائناسورز گروہ کے پروں والے ڈائناسور کہلاتے ہیں، تاہم یہ پرجاتی پرندوں کی تمام نسلوں کی بقا کی ذمہ دار تصور کی جاتی ہے، جو تقریباً 146 ملین سال سے لے کر 161 ملین سال پہلے وجود میں تھے۔ ان کی لمبائی 1.5 میٹر سے لے کر 3.5 میٹر تک تھی، اور وزن 200 کلو سے لے کر 300 کلو تک تھا، اور غالباً یہ ڈائناسور گروہ ڈائناسور خاندان میں قابل قدر حیثیت رکھتا ہے۔ نمبر 9، ہیڈروسورس۔ ہیڈروسورس آخری ڈائناسورس کی پرجاتیوں میں سے ایک پرجاتی ہائڈروسورس، جو ایک سبزہ خور نسل تھی، جو تقریباً 78 ملین سال سے لے کر 80 ملین سال پہلے شمالی امریکہ کی جانب وجود میں تھی۔ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ پرجاتی زیادہ تر جھنڈ میں رہتی تھی، اور تخلیق کرنے والے نے اسے بطخ جیسی کھردری چونچیں عطا کی تھیں، جو اسے شاخوں اور ٹہنیوں کو توڑنے میں مددگار ثابت ہوتی تھی۔ ان کی لمبائی 7 سے 8 میٹر تک تھی، اور وزن 2 سے 4000 کلو گرام تک تھا۔ نمبر 10، پیگیسیفیلوسورس۔ یہ ڈائناسورس کا گروہ مغربی شمالی امریکہ کی جانب پایا جانے والا ایک غیر معمولی گروہ تھا، جس کا دور حیات تقریباً 65.5 ملین سال سے لے کر 100 ملین سال پہلے تھا۔ ڈائناسور اس پرجاتی کو غیر معمولی اس لیے کہا گیا کیونکہ اس کی کھوپڑی گنبد نما موٹی تھی،
جو آثار قدیمہ میں 10 انچ تک موٹی پائی گئی، جس کا وزن 450 کلو گرام تک معلوم ہوا اور اونچائی 4 فٹ تک معلوم ہوئی۔ جو آثار قدیمہ میں 10 انچ تک موٹی پائی گئی، جس کا وزن 450 کلو گرام تک معلوم ہوا اور اونچائی 4 فٹ تک معلوم ہوئی۔ ناظرین، پھر وہی بات کہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق کردہ مخلوقات، جنہیں بے شک عجائبات تصور کرنا کسی صورت غلط نہ ہوگا، ان کی کوئی حد مقرر نہیں، لیکن اس کے برعکس انسانی مشاہدہ کی صلاحیت انتہائی محدود ہے۔ لیکن اس مہربان خدا نے اگر ہمیں اشرف المخلوقات بنا کر پیدا فرمایا تو اس ذات نے عدل کرتے ہوئے انسان کو بہت ساری خوبیوں سے بھی نوازا۔ معزز ناظرین، ان تمام نایاب جانوروں میں سے آپ کو سب سے زیادہ دلچسپ قسم کون سی لگی؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک ضرور کیجیے گا اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، اور ہمارا یہ چینل ٹرو ہیومن، جو ایک ادبی موضوع کو 2 مختلف زبانوں میں شائع کرتا ہے، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی پریس کر لیں۔ ملتے ہیں دوبارہ ایسے ہی ایک علمی موضوع میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔